بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي سخر البحر لتاكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُخْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ صدق اللہ العزیم آیت نمبر تیرہ سے لے کر آیت نمبر اٹھارہ تک سورہ نخل ہے اور چودمہ سپارہ ہم سماعت کریں گے وَهُوَ الَّذِي وَهِي ہے جس نے پابند حکم کر دیا سخر البخرا سمندر کو جس نے کیا کر دیا سمندر کو پابند حکم کر دیا یعنی مسخر کر دیا لتا مِنْهُ لَحْمَنْ تَرِيَّا لحمن طریہ تاکہ تم کھاؤ اس سے تازہ گوشت یہ سمندر بھی تمہارے لیے اللہ نے مسخر کیا ہے لحمن تریہ تازہ گوشت ہر ایک کے مردار ہونے میں شک کیا جا سکتا ہے لیکن مچھلی یا سمندری جو جانور کھائے جاتے ہیں ان میں مردار ہونے کا تصور نہیں کیا جا سکتا یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اپنا ہر چیز میں ایسا ہو سکتا ہے لیکن سمندر کی مخلوق میں دریا کی مخلوق میں ایسا نہیں ہو سکتا وَتَسْتَخْرِجُوا مِنْ میں اور نکالو اس سے زیور جسے تم تلبسونہا پہنتے ہو کتنے قسم کے جواہرات اللہ تعالیٰ نے سمندر کی تہ میں رکھ دی ہیں قیمتی بھی ہیں خوبصورت بھی ہیں وَتَرَ الْفُلْكَ مَوَاخِرَ فِي اور تو دیکھتا ہے کشتیوں کو کہ موجوں کو چیر کر جا رہی ہوتی ہیں والد تب تغم تاکہ ان کے ذریعے تم کر تلاش کرو اللہ تعالیٰ کا فضل وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرتے رہو اللہ تعالیٰ کا اپنا نظام ہے کل سے یہی ساری آیات اللہ تعالیٰ ہمیں مختلف طرز کی نعمتیں ہمیں شمار کروا رہا ہے اب آگے جو ایک آیت آنے والی ہے اس پہ اللہ انتہا فرما دے گا فرمایا کہ صرف میں نے آسمان پہ چاند سورج ستارے یہ تمہارے لیے مسخر نہیں کیے صرف تمہارے لیے زمین اور زمین کی جو رزق ہے یہ میں نے تمہارے لیے نہیں بنایا بلکہ تم اس شان کے مالک ہو کہ سمندر بھی بنایا وہ بھی تمہارے ہاتھ مسخر کر دیا اور سمندر کی تہ میں جو اس زیورات رکھے اور اس کی جو مخلوق جو کھانے کے لیے تمہارا رزق رکھا اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ سارے کا سارا میں نے تمہارے لیے مسخر کر دیا پیچھے ایک بات آئی تھی میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ صرف جو ہے وہ پانی تمہارے لیے بلکہ پانی میں موجود وہ بھی تمہارے لیے اور پانی آنے کے جو اسباب ہیں اللہ نے وہ اسباب بھی تمہارے لیے مسخر کر دی وہ آئی تھی پیچھے بادلوں کا ذکر آیا تھا اور ساری چیزیں پھر اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اس نے بہت خوبصورت ارشاد فرمایا کلو میں تمہیں اس پہ تصویر اس یہ نہیں کیا گیا کہ بس اس پہ بیٹھے رہو اور اس میں جو رسک ہے وہ بھی میں نے تمہارے لیے رکھا ہے تاکہ تم کھاؤ اور تازہ تازہ گوشت کھاؤ اور پھر وطستخ رجوع میں اور اس میں سے کیا نکالو تم زیور نکالو اتنی قیمتی قیمتی اللہ تعالیٰ نے پتھر رکھے ہیں کہ بس ایک بات یہاں ساری باتوں کو ملا کہ آخر میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ عمومی طور پہ جب پتھر لوگ استعمال کرتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہماری بیماریاں اور ہماری نعمتیں شاید اس پتھر کی وجہ سے ہیں لوگ پہنتے ہیں نا پتھر اور مختلف ان سے گمان رکھتے ہیں تو ایسا گمان غلط ہے زیور ہے صرف خوبصورتی کے لیے ہے اور اس میں بھی حد رکھی گئی ہے کہ کوشش کریں جو انگوٹھی مرد پہنے اس میں ایک نگ ہو مختلف نگ زیادہ تعداد میں نہ ہو اور اتنے معاشے کی وہ چاندی کی ہو سونا مرد پہ حرام ہے ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے عمومی طور پہ جب شادی ہوتی ہے تو دولے کو بھی سونے کی انگوٹھی پہنائی جاتی ہے تو دولن کے لیے ویسے چلو جائز ہے تو جب پوچھا جاتا ہے تو پتہ کیا جواب دیتے ہیں کہتے ہیں جی بس ایک ہی دین ہے نا کیڑا بھائی آج ہی جی پانی ہے کہ پورے قرآن چ میں نہیں پڑھے کہ کسی دن اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب اس دن تو تھوڑے سے سونا جائزے وہی حرام ہے تو حرام ہے چاہے کوئی بھی دن تو اللہ تعالیٰ نے اس کے بدل میں بہت ساری خوبصورتی اور زیورات کے لیے اللہ تعالیٰ نے چیزیں رکھ دی ہیں پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم دیکھتے ہو یہ کشتی کیسے چلتی ہے اور اس پوری آیت میں بہت ساری چیزیں بیان کر دیں زیور بھی بیان کر دیا کشتی کا مختلف راستوں پہ پانی کے چلنا وہ بھی بیان کر دیا اور کشتی کے چلانے کا مقصد بھی بیان کر دیا والے تب تغو فی من فضل تاکہ تم اس میں سے اللہ کا فضل یعنی رزق تلاش کر سکو بال اللہ تشکرون اور آخر میں آیت کا حسن فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارا کچھ اس لیے دیا کہ تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن جاؤ اللہ کے کیا بن جاؤ جو اللہ دیتا ہے اس کے دینے کا ایک مقصد ضرور ہوتا ہے کہ میرے بندے تو میرا شکر گزار بن جائے والد رواسی ان تمیدہ بے اور اللہ تعالیٰ نے گاڑ دیئے زمین میں اونچے اونچے پہاڑ ان تمیدہ بے تاکہ زمین جو ہے وہ لرزتی نہ رہے تمہارے ساتھ ان پہاڑوں کا بھی مقصد بیان کر دیا کہ یہ پہاڑ ہم نے فضول نہیں بنایا یہ جو لڑتی زمین ہے اس پہ اس کو جو ہے وہ لیول برابر رکھنے کے لیے ہم نے پہاڑ بنا دیے وہ انہار اور نہریں جاری کر دیں وہ سو بولن راستے بنا دیے لمطدون تا تاکہ تم اپنی منزل کی راہ پا سکو اب تو یہ گوگل میپ آ گیا اس سے پہلے کیا ہوتا تھا لوگ کیسے راستوں کا حال معلوم کرتے تھے ستاروں کی مدد سے آ, یہ زمانہ ہم نے بھی چھوٹی عمر میں دیکھا کہ جب کسی طرح کے کوئی آلات چاند دیکھنے کے نہیں ہوتے تھے جدید جدت والے اس وقت بھی پرات میں پانی ڈال کے تو چاند کو دیکھنے کا ایک طریقہ تھا لوگ اپنے سفر کا آغاز ایسے وقت ایسے نہیں ہوتا تھا کہ اس وقت رات کو سفر نہیں ہوتے تھے رات کی چاند کی چاندنی میں اس وقت بھی سفر ہوتے تھے لیکن بھائی ہم نے جانا کیسے ہے تو یہ جو ستارے ہیں ان کے ذریعے سے اسی طرح یہ جو سمندر میں چلتے ہیں جہاز یہ کیا آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بغیر راستوں کے چلتے ہیں یا یہ جو ہمارے ہوائی جہاز ہیں یہ کیا بغیر راستوں کے چلتے ہیں ان کا الگ راستہ ہے بحری جہاز کے لیے وہ الگ ان کے راستے متعین ہے پورا علم ہے ہمیں صرف روڈ پہ گاڑی چلانے کا پتہ ہے ان راستوں کا یا ان اصول قائد ضابطوں کا علم نہیں اور اللہ کے فضل سے نہ ہمیں کوئی سکھاتا ہے دوسرا اللہ کا فضل یہ ہے کہ ہم سیکھتے ہی نہیں بھائی میں اپنے بچے کو گاڑی دیتا ہوں یا اپنے بھائی کو کوئی بھی ڈرائیونگ کرنے کے لیے میں اسے روڈ پہ چھوڑتا ہوں تو اپنی جان تو عزیز ہے ہی ہے روڈ پہ چلنے والے دوسرے کی بھی جان عزیز رکھنی چاہیے اور اس باقاعدہ آداب کے ساتھ ان راستوں پہ چلا جائے پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے راستے بنائے ہیں ایسے منہ اٹھا کے نہیں کوئی دائیں جا رہا ہے کوئی بائیں جا رہا ہے یہ آپ کو پتہ ہے یہ جتنے ستارے ہیں ان کے آپس میں راستے ہیں یہ راستوں پہ چلتے ہیں اگر یہ اپنے راستوں سے ہٹ جائیں تو ٹکراؤ آئے اور ستاروں کے ٹکراؤ سے دنیا تباہ ہونے کے خطرات ہوتے ہیں تو یہ ساری چیزوں کو کنٹرول کرنے والا کون ہے یہ سورج کو اپنے راستے پہ چلانے والا چاند کو اپنے راستے سے چلانے والا دیگر ستاروں کو اپنے راستے پہ چلانے والا یہ ہے کون ملت یہ اللہ کہتا ہے ہوبل لدی یہ وہی وہ ہے سوالا. جس نے یہ بنایا یہ بنایا یہ بنایا بنا کے چھوڑ نہیں دیا ان کے راستے بنائے بنا کے انہیں چھوڑ نہیں دیا بلکہ ان کے راستے بھی بنائے جو راستوں پہ گامزن رہتے ہیں وعلامات اور علامتیں بنا دیں راستوں پر کیا بنا دیں علامتیں بنا دیں وَبِن نجم هُمْ یا تدون اور ستاروں کے ذریعے سے وہ رایاب ہوتے ہیں ستاروں کے ذریعے سے وہ راستہ جو ہے وہ اختیار کرتے ہیں دن میں سفر کرتے ہوئے تم مختلف مقامات اور نشانیوں سے اپنا صحیح راستہ معلوم کرتے ہو جب رات کی تاریکی پھیل جاتی ہے اور کوئی علامت نظر نہیں آتی تو پھر آسمان کے ستارے جو ہے وہ تمہاری رہنمائی کرتے ہیں اور تمہیں اپنی منزل کا پتہ دیتے ہیں ستاروں سے کس طرح رہنمائی ملتی ہے اس کے لیے آپ ان لوگوں سے دریافت کریں جو لکو دک تک صحرا میں بھیانک جنگلوں میں سفر کرتے ہیں یا جنہیں سمندری سفر پر جانے کا کبھی اتفاق ہوا ہو باقاعدہ ایک علم ہے اسے ہمیں حاصل کرنا چاہیے افمئی یقلوں کو کم اللہ یقلوں کو اب ذرا اس کو اس پہ بھی توجہ فرمائے کیا وہ ذات جس نے سب کچھ پیدا فرمایا اسی کی ماند ہو سکتی ہے جس نے کچھ بھی نہیں بنایا یہ اللہ بھی کسی کے برابر ہو سکتا ہے یہ جو بت ہیں یا جنہیں لوگ اپنے بت بنا کے ان کی پوجا کر رہے ہیں یہ اللہ کے برابر ہو سکتے ہیں آفام یخلو کو کم اللہ یخلو کو جس نے کچھ نہیں بنایا اور جس نے اتنا کچھ بنایا یہ دونوں برابر ہو گئے تم اپنے ہاتھ سے بناتے ہو بت بنا کے ان کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہو انہیں پوجنا شروع کر دیتے ہو تمہاری عقل نہیں اتنا کچھ بنانے والا اور ناک بنانے والا یہ دونوں ایک جیسے ہو گئے عقل کرو کچھ عقل کے ناخن اور ہوش کے ناخن لو کیا کر رہے ہو کیا سوچتے ہو اور کیا سوچ کے ان اپنے ہاتھوں سے بنائے ہو کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہو افاید یقلوک کمل لا یقلوک اف اللہ کیا تم اتنا بھی غور نہیں کرتے وہ انتو اب وہ آگئی وہ وہ آیت آگئی جس پہ بڑے بڑوں کے گردنیں جھک جاتی ہیں ارشاد فرمایا وہ نِعْمَتَ نعمت اللہ تقسوحا فرمایا اگر تم شمار کرنا چاہو اللہ کی نعمتوں کو تو تم انہیں گن بے نہیں سکو گہ بے بے کہو سبحان اللہ کوئی پابندی نہیں ہے کیا دیتا ہے سبحان اللہ کیا کہا کہ تمہاری جرت ہی نہیں کہ تم اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کو گن سکو میں نے کئی بار عرض کیا نا ہم تو یہ سمجھتے ہیں گلاب کے پھول کا نام لے کے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک ہی گلاب کے پھول کی پتہ نہیں اس میں کتنی قسمیں ہیں گلاب کی تین چار قسمیں تو مربع موجود ہیں ایک گلابی رنگ میں ہے گلاب ایک سفید رنگ میں ہے گلاب اسی طرح اور دو تین کلروں میں گلاب تو یہ گلاب کی سب کاسٹ ہیں اسی طرح زمین ہے اب زمین پہ استعمال ہونے والی مٹی کو باون حصوں میں تقسیم کیا گیا تو کیا ختم ہو گئی یہ دنیا ہمیں تو یہی پتہ ہے مٹی بس ان اللہ لغفور الرحیم اللہ اکبر بے شک اللہ تعالیٰ غفور بھی ہے اور رحیم بھی ہے یعنی آخر میں آکے کے اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنا تعارف پیش فرماتے ہیں اور اپنے کمال جو ہے وہ مہربانیاں فرماتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی آخر میں بندوں کو اس طرف توجہ دلاتے ہیں کہ یہ سارا کچھ کرنے والا جو اللہ ہے جو کمال والا ہے اس کا ایک کمال یہ بھی ہے کہ ان اللہ لغفور الرحیم اللہ تعالی مغفرت کرنے والا بخشنے والا اور ساتھ رحم فرمانے والا بھی ہے اللہ تعالی عمل کی توفیق فرمائے